بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ترامب سارے قابل عزت قابل احترام اشرف خان بلوچ اور بھی مشوری برادری کے چیف سارے ملے تشریف کرنے انہوں کو ویلکم آ گئے دل دیا گرائیاں نال شکریہ ادا کرنا ہے ایک میں کو بلا زوردار تاری نہیں میں کو تار سنو زوردار تار سنو ماشاء اللہ سے اللہ زندگی رکھے سہی ہاں سہی شاباش جی میرے شیر اللہ زندگی رکھے شاباش.